गाड़ी से उतरा, हमारे मौलाना साहब रिसीव किए, हाफिज साहब ने, फिर मुफ्ती साहब से मुलाकात हुई, यहाँ के शेख हदीस साहब से हुई, फिर नौजवानों से हुई। आप लोगों के चेहरे पर जो मुस्कुराहट थी, मोहब्बत थी, वो मुस्कुराहट देख के मैं अपने पूरे सफर को भूल गया। और हम ये वादा करते हैं, आप बुलाओ या ना बुलाओ, एक बार फिर मुझे इस इलाके में मोहब्बत आप लोगों की देख करके, कि मुझे इतनी खुशी है कि मैं खुतबा भी नहीं पढ़ रहा हूं अभी तक, मन हो रहा तकरीर बस शुरू ही कर दूं। बहुत अच्छा। और इतनी सारी मोहब्बतों के बीच में फिर नकीब साहब ने आज ऐसे ऐसे अशार सुनाए। अच्छा, ये हक भी है, मस्जिद में अगर अली का जिक्र नहीं करेंगे तो कहाँ करेंगे? रुदुरपुर को मैं समझता हूँ ये है दुरूदपुर। आपके इलाके का नाम क्या है? दुरूद। क्योंकि जो इश्क आपके अंदर मुझे दिख रहा है, अब आपका अमल क्या है अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन इतना मैं यकीन से कहूंगा कि आप जिनकी भी नस्ल में हैं, आपके बाप दादाओं ने दुरूद खूब पढ़ा है, उसकी चमक चेहरे पर जाहिर हो रही है। बाप अगर नेक होता है तो 7 नस्लें चमकदार होती हैं। तो आप सब अपने माँ बाप अगर जिंदा हैं उनके कदमों को चूमना, अगर दुनिया से चले गए तो उसी महफिल में आप उलमा की ज़ियारत कर रहे हैं, अहले बैत की कर रहे हैं, और कहें या अल्लाह इस मुक़द्दस लम्हे की तुफ़ैल मेरे माँ बाप की मग़फ़िरत फरमा। माँ बाप जिंदा हैं, उनकी आप लोग खिदमत करें। और दूसरा ये इतना अच्छा माहौल है माशाअल्लाह। मेरा तो पहली बार प्रोग्राम खत्म में तालिब इल्म पहली बार आना हुआ है। ऐसे कई बार हज़रत साबिक़ पाक का हाफ़िज़ का शरीफ हुआ और वहाँ पर भी कोई इदारा है, वहाँ से कई बार जलसे का भी फ़ोन आया, लेकिन कभी कोई तारीख सेट नहीं हो पाई। लेकिन ये अच्छा, ये भी मैं बताऊँ कि आज का भी प्रोग्राम मेरा 50-50 से 90-10 हो गया कि जाए कि ना जाए। अच्छा, ये तो उतना खाली इतना खान सुन सुन करके कौन सा खाना में मिल जाएगा, का खान बहुत खुशी हुई आप लोगों से मिल करके। और अगर आपको मुझको मिल करके देख के खुशी हुई तो मैं कितना कहूँगा, मस्जिद में हम सब बैठे हैं, ये मदरसा इस्लामिया को आप सपोर्ट करें। लोग जिस चीज को गिराने में लगे हैं, मेरे ख्याल में हम अपने इदारे को जितना मजबूत करेंगे, हर चीज फना होने वाली है, आपके घर भी, बैंक खाते भी, हमारा वजूद, आपको सब खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर किसी 1 रुपये से आपने किसी को आलिम या हाफिज़ कुरान बना दिया तो आप दुनिया से चले जाओगे, लेकिन जब जब वो माइक पकड़ेगा, तन्हाई में हो, अवाम में हो, जब जब कुरान खोलेगा, जब जब किसी की इस्लाह करेगा, सवाब उसको तो मिलेगा, उससे पहले बेनिफिट आपको कब्र में नजर आएगा। आपको नजर आएगा। इस मौके पर एक बात मेरे जहन में आई है, और मुझे यहाँ के जो शेख हदीस साहब हैं, क्या उस्मान साहब, मुफ्ती उस्मान साहब, बड़े नेक आदमी, बेचारे का चेहरा देख करके लगता है नेकियां इनके चेहरे से चमक रही। ऐसे उलमाए किराम की आप दुआएं लीजिए, इंशाअल्लाह आपकी दुनिया भी संभलेगी, आखिरत भी संभलेगी इंशाअल्लाह। तो कुरान पाक में आयत करीमा है कि या लैतनी कुन्तु तुराबा, ऐ काश कि मैं मट्टी होता। तो मुफस्सिरीन ने अपने अपने मिजाज से, अपने अपने हिसाब से तफसीर बयान की है। इस आयत की तफसीर हुजूर मखदूम अशरफ जहांगीर समदानी ने जो बयान फरमाई है, वो मैं अर्ज करना चाहता हूँ
حضرت مخدوم پاک فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں شخص تھا جس کا نام تراب تھا. کیا نام تھا اس کا؟ تراب نام تھا. غور سے سننا نوجوان. تراب نام تھا اور ایک مدرسے کا طالب علم جا رہا تھا مدرسے. اس کی قلم یا کوئی چیز اس کی زمین پر گر گئی. وہ تراب مشرک تھا, مومن نہیں تھا, ایمان والا نہیں تھا. اس تراب نامی شخص نے اس قلم کو اٹھا کر کے زمین سے اس بچے کے ہاتھ میں دیا جو بچہ دین کی تعلیم حاصل کرنے جا رہا تھا. کس کی تعلیم؟ دین کی تعلیم حاصل کرنے جا رہا تھا. میرے پیاروں کا قیامت کے دن وہ مشرک کو عذاب ہوگا جس کا نام تراب ہے, پر نسبت اور مشرکوں کے اس کے عذاب میں تھوڑی تخفیف ہوگی. تخفیف یعنی تھوڑا سا نرمی ہوگی, تھوڑا. حضور مخدوم پاک فرماتے ہیں تو اس کے عذاب کی نرمی کو دیکھ کر کے اور مشرک کہیں گے یا لیتنی کنتو ترابا, اے کاش میں تراب ہوتا, جس طرح کے تراب ہے اے کاش میں بھی تراب ہوتا. تو پتا کیا چلا, اگر کوئی مشرک مدرسے کے طالب علم کی گری ہوئی قلم اس کے ہاتھ میں دے دیتا ہے تو اللہ اس مشرک کے آزاد میں تخفیف دیا کرتا ہے. اللہ نے آپ کو تو ایمان عطا کیا ہے, رسول اللہ کا کلمہ پڑھتے ہو, رسول کی کتاب پر ایمان لاتے ہو, آپ مدرسہ اسلامیہ سے جڑے ہو. ارے پیارو, کوئی دیکھ رہے یا نہ دیکھ, لیکن وہ ضرور ہمیں دیکھ رہا ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے, جو ہمارے وجود کا مالک ہے. تو پیارو, تبھی تو میرا امام کہتا ہے یا رسول اللہ کام کو دے دیجیے, تم کو جو حاصل کرے ٹھیک ہونا میرا ساتھ تم پہ کرو. سبحان اللہ, سبحان اللہ. میرے پیارو, یہ دین کا قلعہ ہے, اسے جتنا ہم مضبوط کریں گے اتنے ہم اپنی نسلوں کو مضبوط کریں گے. یہ دین کا قلعہ ہے, جتنا ہم اس ادارے کو مضبوط کریں گے اتنا ہم آنے والی اپنی نسلوں کو بھی مضبوط کریں گے. اور اگر ہم نے غفلت میں چھوڑ دیا, میرے پیارو یاد رکھنا, ایسا وقت آ جائے گا کوئی ہماری قبر کے قریب فاتحہ پڑھنے کو بھی تیار نہ رہے گا, کوئی ہماری تربت پر آ کر کے درود پڑھنے کو بھی نہیں تیار رہے گا. میرے پیارو, یہ تجارت وہ تجارت ہے جو تجارت آپ اپنے اللہ سے کر رہے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کر رہے ہیں. مدینہ منورہ میں قحط شادی پڑی اور لوگ بہت کثیر تعداد میں مرنے لگے, جانور مرنے لگے, کیا کیا تکلیفیں آنے لگی. ایسے دور میں جب کسی کے گھر میں اناج نہ تھا, کھانے پینے کے کھلے نہ تھے, ایسے دور میں حضرت عثمان غنی جو اسلام کے تیسرے خلیفہ ہیں, ہم مومنوں کے امیر المومنین ہیں, آپ نے تقریباً 12 اونٹنی پر اناج کے کلے سوار کرا کر کے مدینہ منورہ میں منگائے. میرے پیارو, جب بڑے بڑے تاجروں نے دیکھا کہ پورے مدینہ میں کہیں پر اناج نہیں ہے, سب کچھ ختم ہو چکا ہے, اور عثمان غنی نے 12 اونٹ پر گلے کو ناپ کر کے منگوایا ہے. بڑے بڑے تاجر, بڑے بڑے بزنس مین حضرت عثمان غنی کے دروازے پر پہنچے اور ان سے سودا کرنا چاہے, کیونکہ آپ کو معلوم ہے جب کورونا کال آیا تھا اس وقت کا کیا معاملہ تھا, 1 روپے کی چیز 10 روپے میں بکنے لگی تھی, لوگ لوٹنے کا بزنس اسٹارٹ کر دیے تھے. لیکن قربان جاؤ, لوٹتا وہ ہے جس نے مصطفیٰ کو سمجھا نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں صحابہ پر تمنا کرنے والوں, کان کھول کے سن لو, یہ صحابہ
کی دیر ہے کہ آج مسجد سلامت ہے، ہمارے سروں پر ٹوپی سلامت ہے، ہمارے سینے میں اسلام سلامت ہے، کیونکہ ہم نے اسلام کو اس وقت مانا تھا جب گھروں پر چھت موجود تھی، ہم نے اسلام کو اس وقت مانا تھا جب گھروں میں کھانے پینے کے سامان موجود تھے۔ آج ابو بکر صدیق پر بکنے والی وہ زبانیں بدلانت ہو، انہیں کیا معلوم ابو بکر کی شان کیا ہے، انہیں کیا معلوم ابو بکر کی عظمت کیا ہے۔ جس وقت پورے مکہ نے مصطفیٰ کی دعوت توحید کا انکار کیا تھا، اس وقت ابو بکر نے